سورة النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر الله والفتح. جب خدا کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو، بے شک وہ معاف کرنے والا ہے.